ہم جو ہے آج باقی جو ہے امام حسین علیہ السلام کے لیے, اور پھر امام حسین علیہ السلام اور ہمارے کائنات کے درمیان میں آپ دیکھے دونوں پاک بیٹوں کا کارنامہ, پیغمبر اسلام پہلے سبق دے چکے ہیں. مولا کائنات کی شخصیت بھی کوئی کم شخصیت نہیں ہے, بڑے کارنامے ہیں مولا کائنات کے. سب کو ایک طرف رکھیے اور جنگی خندق کو اپنایا فرمائیے. جب جنگی خندق کے لیے مولا کائنات گئے ہیں تو پیغمبر اسلام نے بھی ارشاد فرمایا کہ دیکھو ایمان ایسا نہیں ہے کہ میں اسے بتا سکوں کہ ایمان کیسا ہے. ہاں جسے کلے ایمان دیکھنا ہے آج کلے ایمان جا رہا ہے. آپ دیکھیے اندازہ لگائیں کہ مولا کائنات کو پیغمبر اسلام میں کلے ایمان نہ ایمان نام ہے مولا کائنات کا. اور خواجہ میری کیا کہہ رہے ہیں, دین است حسین دین بنا است حسین, حسین دین ہے دین کو بنا دینے والا, یعنی باپ کلے ایمان بیٹا دین کو بچانے والا. اب اگر کوئی علی والا نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا تعلق ایمان سے نہیں ہے, اور اگر کوئی حسین والا نہیں ہے تو اس کا تعلق حسین سے دین سے نہیں ہے. اب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, میں نہیں کہہ رہا تھا کہ جو ایمان سے ہٹ جائے اسے کیا کہتے ہیں, اور جو دین سے ہٹ جائے اسے کیا کہتے ہیں. ایمان سے ہٹا تو ایمان سے تعلق نہیں, اسے ہماری زبان میں کہتے ہیں بے ایمان, اور جو دین سے بھرا اس کا دین سے تعلق نہیں, اسے ہماری زبان میں کہتے ہیں بے دین. باپ سے ہٹا تو بے ایمان, بیٹے سے ہٹا تو بے دین. اب اگر ایمان بچانا ہے اور دین کو ظاہر کرنا ہے تو علی کو بھی مانا اور حسین کو بھی مانا. نظر پڑتے کے ساتھ قریب بن جائے گا. یہ اس میں یہ تابوت ہے, اصل میں یہ ہے شریر. ان شریروں کے مطابق ہمارے اوپر کیا کیا اعتراض ہوتے, اور میں دعوے کے ساتھ یہ عرض کر سکتا ہوں کہ صرف یہ تابوت ہی نہیں, عزاداری کی جتنی بھی رسمیں ہیں ہمارے وہ سب سنت پیغمبر اور دین کے زیر اہتمام ہے. ہماری اس میں کوئی یاد نہیں. نماز ہے وہ ہم نماز پڑھتے ہیں, اصلی نماز ہے پیغمبر کی. ہم جو پڑھ رہے ہیں پیغمبر کی نقل ہے, وضو کر کے نیت کر کے اگر پیغمبر کی نماز کی نقل ہم کر سکتے ہیں, بتائیے اصل نماز ہے پیغمبر کی. ابھی میں نے عرض کیا حاجرا, یہ جو جاتا ہے حاجی اور اگر صحیح نہیں کرے تو اس کی حج نہیں ہے. اصلی سروٹھی جناب حاجرا جی, ہم جو کر رہے ہیں یہ نقل ہے جناب حاجرا کی, اصل نہیں ہے. توجہ فرمایا, اور جیسے کا نام ہے چلی صحیح حاضرہ جیسی صحیح, تو یہ حاضرہ کی نقل اتار رہے ہیں ہم. نماز پڑھنا پیغمبر جیسی, یہ پیغمبر کی نقل اتار رہے ہیں. نقل کا نام ہے شریع. آپ اندازہ لگائیں جب نماز کی نقل اتاری جا سکتی ہے, شریع بنائی جا سکتی ہے, حاضرہ کی نقل اتاری جاتی ہے, ہم شہادرہ کی شریع کو ادا کر رہے ہیں, تو پھر جو چیز حسین سے منسوب ہے فخر اسماعیل سے منسوب ہے. سلوات پر یا رسول اللہ, آپ دیکھیں نام رکھے ہیں خدا کا شکر ہے. ایسا نہیں ہے کہ یہ شریع ہمارے گھروں کے اوپر ہوں اور ہم مطمئن نہ ہوں, ان شریعوں سے ہم مطمئن نہیں ہوں. ہمیں کسی قسم کا شک و شبہ نہیں ہوں. جیسے باس باس کی خرچے دینے والے ذرا سوچ سمجھ, اس پہ اعتراض نہیں
cosa fare. Quando ti attuavo, mi avvenne una idea ora, non capivo di una vita, ma non avevo una cosa, ma non capivo di una vita. Ma ne ha giorni in carte, mi ha divertito, ho fatto bene la mia madre, sta sempre di un dato il tuo cuore. Ma il tuo trovare, io battaglio con una vita, ma non è una cantata. Thank you.
बच्चे जवान बच्चे से बिल्कुल अलग यूसुफ को भारी मिले गए जुर्म करना शुरू किया करना थे हमारे कत्ल करना चाहते हैं एक तरमीन हूँ कि उन्हें कुएं में डाल दो जब यकीन हो गया भारी जो है कमर में रस्सी बांधने लगे यूसुफ को यकीन हो गया कि अब हम उसको देने वाले नहीं भाई से यूसुफ ने कहा अच्छा मुझे कुएं में डाल दो और जितनी ज्यादा दे दो तो मेरा तो बच्चे ने कहा मानो मानो ये सुनते हैं
I'm not going to let you go.
Thank you.